بعض लोग ऐसे भी होते हैं जो जादूगरों को भत्ता दे रहे होते हैं। बस ये समझते हैं कि जादूगर ने अगर जादू कर दिया, जब तक ये जिंदा है इसकी काट कोई नहीं कर सकता, कि नूर का मुकाबला अंधेरा कभी नहीं कर सकता। जादू एक अंधेरा है और दरूद शरीफ एक बेहतरीन किस्म का नूर है, और इस नूर से इन जादू की जो है छलनी हो जाता है, जादू पाश पाश हो जाता है, जादूगर टुकड़े टुकड़े हो जाता है। बाज दफा दरूद के ऐसे अमाल भी हैं दरूद शरीफ के कि उसके अमल करने से सिर्फ जादू नहीं टूटता, जादूगर भी टूट जाता है उससे। हर कस्म के जादू के तोड़, बंदिश की यकीनी कार और मुस्तनद कुरानी अमलियात व वज़ाइफ के लिए हमारे YouTube चैनल पीर मोहम्मद शुएब बलोच को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मुअज़्ज़िज़ सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की वीडियो का उन्वान है कि जादूगर किन जगहों से डरते हैं और क्यों डरते हैं। ये वीडियो का उन्वान इंतहाई दिलचस्प है। वीडियो शुरू करने से पहले आपकी खिदमत में इल्तिमास है कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को भी दबा दें, ताकि नई आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिलती रहें। जादूगर को बाज लोग बहुत बड़ी चीज समझ रहे होते हैं और उसको स्याह व सफेद का मालिक समझ रहे होते हैं। इस वजह से जादूगर से खौफ खाते हैं, डरते हैं या वहम करते हैं, या बाज दफा बाज लोग ऐसे भी होते हैं जो जादूगरों को भत्ता दे रहे होते हैं। बाज ये समझते हैं कि जादूगर ने अगर जादू कर दिया, जब तक ये जिंदा है इसकी काट कोई नहीं कर सकता, और जादू की काट कोई मुमकिन ही नहीं है, फलां ढिमका, इस तरह के गलत अकीदे, गलत चीज़ें, गलत बातें मशहूर हैं। आज हम जादूगरों की कमज़ोरियां आपको बताएंगे कि जादूगर किन चीज़ों से और किन जगहों से खौफ खाता है, और इनका जादू क्यों नहीं चल रहा होता वहाँ। अगर जादू करे भी सही तो इसको बहुत ज़्यादा पापड़ बेलने पड़ जाते हैं। जी हाँ, उनमें से सबसे पहले ये है कि जो बंदा मस्जिद में वक्त ज़्यादा गुजारता हो या जिसका घर मस्जिद के पास हो, ऐसे बंदे के ऊपर जादूगर जादू करने से कतराता है, डरता है। उसकी क्या वजह है? मसाजिद के ऊपर हर वक्त अल्लाह तबारक व तआला की रहमतें बरस रही होती हैं, अनवारात बरस रहे होते हैं। जादू के अंधेरे जो होते हैं इसके सामने बिल्कुल ज़ीरो हो जाते हैं, बल्कि ज़ीरो से भी माइनस में चले जाते हैं, और ये सहरी शयातीन खौफ खाते हैं। जादू तो दूर की बात है, जादूगर तो दूर की बात है, जिनको वो अपना पेशवा समझता है, जिनको अपना बड़ा समझता है, वो शयातीन है, ज़हर है। तो ये शयातीन इन इन चीज़ों से डरते हैं, खौफ खाते हैं। तो मसाजिद के पहला नंबर पे याद रखिएगा, पहला पॉइंट, जिसका मस्जिद में ज़्यादा वक़्त गुज़रता रहता है या मस्जिद के साथ घर होता है, ऐसी जगहों से जादूगर भी खौफ खाता है और जादुई चीज़ें भी खौफ खाया करती हैं। दूसरे नंबर पे वो घर जहाँ सूरत बकरा की तिलावत की जाती हो। हदीस पाक के अंदर है, इन्न शैतान यफिर्रु मिनल बैतिल्लज़ी तुक़रा फ़ीहि सूरतुल बकरा। ये सही मुस्लिम की हदीस नंबर 780 है कि जिस घर में सूरत बकरा पढ़ी जाती है उस घर से शैतान भाग जाता है। अब याद रखिएगा, जादूगर का पेशवा जो होता है ये शैतान होता है। बाज लोग समझते हैं कि जादूगर के ये ताबे होती हैं चीजें, ये गलत है। जादूगर उनका ताबे होता है। क्यों? क्योंकि जब ये चिल्ला करता है, जब ये चीजें कर रहा होता है, पढ़ाइयाँ रियाजतें कर रहा होता है, तो ये जादूगरों की मिन्नत समाज, शैतानों की मिन्नत समाजत करता है। मिन्नत बाद में शैतान अपने चेले इसके पास भेज देता है, तो अहद व पैमान होता है। शैतान के असूलों पर ये जिंदगी गुजारता है, परागंदगी की जिंदगी गुजारता है। हालत गंदी होती है, गंदगी पसंद होता है, और गंदगी इतनी इस्तेमाल करता है कि आपकी सोच है। तीसरे नंबर पे पाकीज़ा बंदा, जा बावुज़ू रहने वाला बंदा, उससे भी जादूगर भी खौफ खाता है, शयातीन भी खौफ खाते हैं। याद रखिएगा, इतने कमज़ोर होते हैं कि बाज़ दफ़ा इंसान को जमई आती है तो ये बाज़ दफ़ा मुंह में घुसने की कोशिश करते हैं। अगर कोई बंदा उस टाइम ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम कह दे, या अल्लाहुम्मा इन्ना नजअलुका फी नुहूरिहिम व नऊज़ु बिका मिन शुरूरिहिम, या कोई भी मसनून दुआ पढ़ देता है, सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, माशाअल्लाह, अल्लाहु अकबर वगैरह में से कोई भी कह देता है, तो ये जल जाते हैं। इनकी पावर इतनी ही होती है, ये खत्म हो जाते हैं, बिल्कुल सिफर हो जाते हैं। तो जिनको बावुजू रहने की वजह से इंसान के ऊपर एक मुस्तकिल अनवारात आते हैं। वुजू पाकीज़गी और वुजू से इंसान के ऊपर मुस्तकिल अनवारात आ रहे होते हैं, रहमतें बरस रही होती हैं। तो वुजू जैसे गुनाहों से ढाल है, इसी तरह जादूगर से भी ढाल है, जादू से भी ढाल है,
اور شیاطین سے بھی ایک مضبوط قسم کی ڈھال ہے۔ وضو ایک نور ہے اور جادو جو ہوتا ہے یہ اندھیرا ہوتا ہے، تو یاد رکھیے اندھیرے اور روشنی کا جب بھی مقابلہ ہوتا ہے تو ہمیشہ روشنی جیت جاتی ہے۔ یہاں بھی جادوگر خوف کھاتا ہے، جادوئی چیزیں یہاں بھی خوف کھاتی ہیں۔ حدیث پاک میں ہے الطہور شطر الایمان، اس لیے کہ صفائی جو ہے نصف ایمان ہے۔ جادوگر جو ہوتا ہے آپ جب بھی دیکھیں گے وہ گندا ہوگا، گندگی ہوگی، غلاظت ہوگی اس کے اندر، کیونکہ شیاطین نے کہاں انسان کو صاف پاک رکھنا ہے؟ شیاطین کیسے انسان کو صاف پاک رکھنے کی کوشش کرتے ہیں؟ بالکل جو بھی ان کے ساتھ چلے گا اس کو وہ گندا کریں گے، غلیظ رکھیں گے۔ تو جادو اور یہ چیزیں غلیظ ہوتی ہیں اور صفائی اس کا بہترین مقابلہ ہوا کرتی ہے۔ چوتھے نمبر پہ ہے کہ اذان، جہاں بھی اذان کی آواز آتی ہے وہاں سے یہ خوف کھاتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کوئی جادوگر بھی مسجد کے قریب نہیں بھٹکتا ہوگا، ہاں بھٹکتا بھی ہوگا تو کسی مشن کو لے کر آ رہا ہوگا، کسی اپنے مشن کے اوپر، یعنی جادوئی مشن کو۔ اب میں اس چیز کو مزید اس بات کے اوپر روشنی نہیں ڈالنا چاہتا، ایسی بات میں زہر سوشل میڈیا پہ نہیں ڈال سکتا، لیکن آپ لوگ بخوبی سمجھ رہے ہوں گے جو سمجھنے والے ہیں کہ وہ کون سا مشن ہو سکتا ہے۔ اور حدیث پاک کے اندر ہے اذا نودی للصلاۃ ادبر الشیطان وله ذرات، یہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی حدیث ہے کہ جب اذان دینے والا اذان دے رہا ہوتا ہے تو اس وقت شیاطین بھاگ جاتے ہیں، یہ اذان کی آواز سے بھی گھبرا جاتے ہیں، ڈر جاتے ہیں، ان کے اوپر خوف مسلط ہو جاتا ہے، ان کے اپنی حالت سے ان کی حالت ہی غیر ہو جاتی ہے۔ تو جہاں سے بھی اذان کی آواز آتی ہے، اس لیے ہم گھروں میں بعض دفعہ اذان کی ریکمینڈ کرتے ہیں، تجویز دیتے ہیں، سجیسٹ کرتے ہیں کہ گھر کے اندر اذان دیں، اذانوں سے یہ چیزیں بھاگ رہی ہوتی ہیں، جادوگر بھی بھاگتا ہے اور شیاطین بھی بھاگ جاتے ہیں اس چیز سے۔ اور چھٹے نمبر پہ وہ گھر جہاں درود شریف پڑھا جا رہا ہو۔ آپ نے سنا ہوگا مشہور حدیث ہے کہ درود شریف پڑھنے سے ایک مرتبہ بندہ درود پڑھتا ہے 10 نیکیاں ملتی ہیں، 10 درجات بلند ہوتے ہیں اور 10 دفعہ 10 گناہ اس کے معاف ہوتے ہیں۔ یہ تو جو ہے جنرلی طور پہ ہے، لیکن یاد رکھیے گا جب اس کے اوپر رحمتیں برس رہی ہوتی ہیں، اس کے درجات جب بلند ہو رہے ہوتے ہیں تو وہ اللہ کی خصوصی رحمتوں کے سائے میں ہوتا ہے، اس کے اوپر خصوصی انوارات آ رہے ہوتے ہیں۔ یاد رکھیے گا میں نے پہلے ایک بات کی ہے کہ نور کا مقابلہ اندھیرا کبھی نہیں کر سکتا، جادو ایک اندھیرا ہے اور درود شریف ایک بہترین قسم کا نور ہے، اور اس نور سے ان جادو کی جو ہے چھلنی ہو جاتا ہے، جادو پاش پاش ہو جاتا ہے، جادوگر ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتا ہے۔ بعض دفعہ درود کے ایسے اعمال بھی ہیں درود شریف کے کہ اس کے عمل کرنے سے صرف جادو نہیں ٹوٹتا، جادوگر بھی ٹوٹ جاتا ہے اس سے۔ اور اسی طرح ایک نمبر یہ بھی ہے کہ جہاں تقوی ہوتا ہے، پرہیزگاری ہوتی ہے، گناہوں سے بچا جا رہا ہو، چاہے وہ گھر کا ماحول ہے، کسی بھی مجلس کا ماحول ہے، کسی بھی محفل کا ماحول ہے، کسی بھی سوسائٹی کا ایسا ماحول ہے، گھر کا ہے، گاؤں کا ہے، قصبے کا ہے، جہاں کہیں کا بھی ہے، اس جگہ کے اوپر بھی جہاں تقوی اختیار کیا جا رہا ہو تو ان کے کان کھڑے ہو جاتے ہیں، شیاطین ڈرتے ہیں اس جگہ سے، چھوٹے موٹے شیاطین تو اس علاقے کا رونڈ بھی نہیں لگاتے، اور جہاں شیاطین ڈر رہے ہوں تو آپ خود سوچیں جادوگر اس سے کتنا خوف کھاتا ہوگا اس چیز سے۔ جادوگر کا تو سرمایہ یہی شیاطین ہوتے ہیں، اس کا منبع اور ماوا اور سارا کچھ یہی شیاطین ہی تو ہوتے ہیں، جہاں شیاطین خوف کھا رہے ہوں وہاں کیا ہو سکتا ہے۔ اور اسی طرح آخری نمبر پہ 9ویں نمبر پہ وہ چیز جو شریعت کا صحیح علم رکھتا ہو اور شریعت کا حلال اور حرام کی تمیز کرتا ہو، حلال کماتا ہو، حلال کھاتا ہو اور حرام سے جتنا ہو سکتا ہو ممکن ہو بچتا ہو، اور موسیقی اور ان چیزوں سے اوپر فلموں ڈراموں اور موسیقی ان چیزوں سے اجتناب کرتا ہوگا تو اس سے بھی جادوگر خوف کھاتا ہے، اس سے بھی شیاطین مرعوب ہوتے ہیں، اس سے شیاطین ڈرتے ہیں اور اس کے قریب نہیں بھٹکتے۔ اس ساری بات کا خلاصہ اگر یہ سمجھ لیں کہ بندہ جب اللہ کی اطاعت میں آ جاتا ہے، رسول اللہ کی اطاعت میں آ جاتا ہے تو اس وقت 80% تو وہ خود سے ویسے ہی محفوظ ہو جاتا ہے، اور جب اعمال کرتا ہے حفاظتی اعمال، جیسا کہ ہمارے پاس قرآن کے بہترین ہتھیار ہیں، ہمارے پاس آپ جو ہے سورۃ فاتحہ پڑھ سکتے ہیں، آیت الکرسی، 4 کول، 33 آیات منزل، مسنون اعمال کرتے ہیں، کھاتے ہوئے، پیتے ہوئے، اٹھتے ہوئے، بیٹھتے ہوئے، سوتے ہوئے، واش روم جاتے ہوئے، تو ان اعمال کو جب کرتے ہیں تو آپ کی ایک مضبوط ڈھالیں آپ کو مل جاتی ہیں، اور جادوگر آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، آپ کے پاس دفاع کی بہترین قسم کی حصار آ جاتی ہے۔
خلاصے کے طور پہ میں نے آپ کو یہ بات بتا دی ہے۔ اور باقی اگر آپ کے اوپر یا آپ کے اہل خانہ میں سے کسی کے اوپر اللہ نہ کرے جادو کا اثر ہو چکا ہے تو جادو سے بچنے کے لیے آپ ہمارا جادو شکن تیل بھی منگوا سکتے ہیں۔ اس تیل کے اوپر ہماری اپنی پڑھائی کی گئی ہے اور اس کے اندر زعفران سے لکھا ہوا تعویذ بھی شامل ہے، یعنی پڑھائی اور تعویذ دونوں قوتوں کو ہم نے جمع کیا ہے، انتہائی مؤثر ہے۔ آپ استعمال کریں، آپ کو بھرپور فائدہ ہوگا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ مزید کسی بھی جادو کا شکار ہیں تو اس جادو کا الگ سے ہمارے پاس سے کورس بھی منگوا سکتے ہیں، آپ کو بھرپور فائدہ ہوگا انشاءاللہ۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ آنے والی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔